अपना ख्याल रखिए के साथ मैं हूँ फायदा सिद्दीकी। हमारे प्रोग्राम का मकसद ना सिर्फ बीमारियाँ या उनका इलाज बताना है, बल्कि बीमारियों के साथ बेहतर तौर से ज़िंदगी को गुजारने के तरीके भी बताना है, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप हमेशा अपना ख्याल रखें। आज मैं जिस बीमारी का जिक्र करने जा रही हूँ उसको ब्रेन ट्यूमर कहा जाता है, यानी दिमाग में रसौली। इस बीमारी की जो अलामात हैं वो कोई ख़ास नहीं होती, लाइक सर दर्द होना, याददाश्त का खोना या मतली आना, लेकिन ये बीमारी जानलेवा भी साबित हो सकती है। इस बीमारी के बारे में मज़ीद जानने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में बुलाया है डॉक्टर साद बशीर को, जो कि कंसल्टेंट न्यूरो सर्जन हैं ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में। आइए उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, खैरियत से। जी डॉक्टर साहब, मैंने जिस तरह तस्करा किया कि ब्रेन ट्यूमर एक ख़तरनाक बीमारी है, क्या है? इसमें ब्रेन ट्यूमर्स से जो वो ट्यूमर्स होते हैं जो ब्रेन के टिश्यू का हिस्सा होते हैं, जिसे हम लोग प्राइमरी ब्रेन ट्यूमर्स या इंट्रिंसिक ब्रेन ट्यूमर्स कहते हैं, जो दिमाग के टिश्यूज़ का अपना हिस्सा होते हैं। वो ऐसे ट्यूमर्स होते हैं जिनका इलाज मुश्किल भी है और उस पर अभी तक उसकी ना वजूहात का पता है कि क्यों ये शुरू होते हैं, ना उसका कोई शाफ़ी इलाज ऐसा है जिसमें हम ये कह सकें कि एक दफ़ा इलाज कर दिया गया तो अब ये दोबारा नहीं होगा। ये तो वो ट्यूमर्स हैं ये जो आमतौर पर ख़तरनाक होते हैं। इसके अलावा और बहुत से ट्यूमर्स हैं जो बिनाइन ट्यूमर्स होते हैं, जो दिमाग के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पे पैदा होते हैं, लेकिन वो दिमाग में घुसते नहीं हैं, दिमाग को दबाते हैं, दिमाग पे दबाव डालते हैं, या कुछ ऐसे हिस्सों में होते हैं जहाँ पे वो दिमाग के कुछ हिस्सों को डैमेज कर सकते हैं। उनको मुकम्मल तौर पे निकाला जा सकता है और एक दफ़ा वो निकल जाएँ तो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाते हैं। तो ये दो तरह के ऐसा नहीं, लेकिन ये तफरीक जो है ये उसकी मुनहसर है उस बात पे कि कितनी रफ्तार से ये इसकी ग्रोथ होती है और वो किस जगह पे वाक़ है दिमाग में। तो बाज़ औक़ात बिनाइन ट्यूमर्स ऐसे होते हैं जो नहीं निकाले जा सकते, क्योंकि ऐसे इलाके में जगह पे हैं ब्रेन के जहाँ पे पहुँचने के लिए या जहाँ पे ऑपरेशन करने से मरीज़ को बहुत ज़्यादा नुकसान का ख़तरा होता है। तो बेहतर इसका हर चीज़ में यही होता है कि जितना जल्दी इसकी तशख़ीस कर ली जाए तो उतना जल्दी जो हमारे सामने इलाज के मौक़े हैं वो मुख्तलिफ सामने आ जाते हैं, ताकि उससे मरीज़ को सबसे बेहतर सहूलत मिल सके। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने तशख़ीस की बात की, अभी मैंने ये पढ़ा है कि जो इसकी अलामात हैं वो कुछ ख़ास नहीं होती, तो तशख़ीस कैसे की जाए? तशख़ीस उसमें ऐसे होता है, पहले तो अलामात है। इसमें मसला सिर्फ ये होता है कि सर का दर्द है। सर का दर्द इतनी ऐसी आम कैफियत है कि तो में से तकरीबन हर शख्स को किसी न किसी मरहले पे ज़िंदगी में सर का दर्द होता है। तो हर सर का दर्द जो है वो ज़ाहिर है ब्रेन ट्यूमर से नहीं हो सकता, और बहुत से ब्रेन ट्यूमर्स बग़ैर सर के दर्द के भी पैदा होते हैं और बड़े बड़े साइज़ के हो जाते हैं। तो असल चीज़ ये है कि अगर आपको मिसाल के तौर पर किसी को सर का दर्द है और वो ठीक नहीं हो रहा, कई हफ्ते गुजर गए हैं और सर के दर्द में फ़ायदा नहीं हो रहा है, या ये कि सर का दर्द ऐसा है जो सुबह उठते ही आपको महसूस होता है। मिसाल के तौर पे आप रात को अच्छी नींद आई, आपकी आंख खुली, लेकिन उस वक्त सुबह उठें तो सर का दर्द बहुत सख्त दर्द हो रहा है या बहुत सर भारी हो रहा है और दिन में फिर आहिस्ता आहिस्ता वो कम हो जाता है। ये चीज़ ऐसी है कि जो आपको डॉक्टर के पास ले जाने पे मुआवजा करना चाहिए। इसकी जो दर्द है इसकी कैफियत बहुत ज़्यादा होती है? कोई ऐसी ज़रूरी नहीं है कि इसमें दर्द हल्का भी हो सकता है, मुस्तकिल दबाव की कैफियत का भी हो सकता है। तो कोई मखसूस कस्म नहीं होते सर के दर्द की, जो कि ब्रेन ट्यूमर से क्या में अंदाज़ा हो। फिर ये है कि उसके साथ फिर यानी मतली वाली कैफियत हो सकती है। कभी ये होता है कि आँखों पे उसका असर पड़ता है, तो आँखों पे दबाव पड़ता है, और बड़ी हद तक अलामात जो हैं ब्रेन ट्यूमर्स की वो उस पर मुनहसर हैं कि दिमाग के किस हिस्से में ये वाक़ है। अच्छा। बाज़ औक़ात एक जिसे हम फ्रंटल ट्यूमर्स कहते हैं, जो दिमाग के सामने के हिस्सों में होता है, ये बाज़ औक़ात बड़े साइज़ के हो जाते हैं, लेकिन सिवाय कुछ शख्सियत में तब्दीलियों के अलावा और कुछ नहीं होता। अच्छा, आपने साइज़ की बार बार बात कर रहे हैं, साइज़ कितना होता है एक ब्रेन ट्यूमर का? हर तरह का साइज़ हो सकता है। मिसाल के तौर पे 1 सेंटीमीटर यानी आधे इंच से लेकर 4-5 इंच के साइज़ का, यानी क्रिकेट के बॉल की साइज़ का भी ट्यूमर हो जाता है। अच्छा। लेकिन होता यह कि चूँकि दिमाग एक नरम टिश्यू है, तो जब ट्यूमर का साइज़ बढ़ रहा होता है तो दिमाग दबता जाता है। तो जब तक दिमाग दब के उसको अकोमोडेट कर सकता है तो अलामात पैदा नहीं होती हैं। फिर जैसी अलामात उसी वक्त पैदा होती हैं जब दिमाग की वो कैपेसिटी जिसके ज़रिए वो दबाव को बर्दाश्त कर रहा है वो ख़त्म हो रही है। इसलिए उस वक्त जो है सिचुएशन एक तरह से अर्जेंट हो जाती है। अर्जेंट से मुराद ये कि जितना जल्दी उससे डील कर लिया जाए उतना अच्छा है। अच्छा, आपने अभी ये बताया ब्रेन ट्यूमर की अलामात जो ज़ाहिर हो रही हैं, ये तो वो है जो ज़ाहिरी अलामात हैं, ठीक है, और अगर हम ना निकालें और इसको बर्दाश्त कर लें या दवाएं खा के ख़त्म कर दें, तो क्या ब्रेन ट्यूमर का हमारे दिमाग में रहना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है? जी नहीं, वैसे कुछ ट्यूमर ऐसे होते हैं, मिसाल के तौर पे एक ट्यूमर कहलाता है जैसे मेनिंजियोमा कहते हैं, जो कि दिमाग के ऊपर जो झिल्लियाँ होती हैं, जैसे मेनिंजीज कहा जाता है, जिनकी इन्फेक्शन से मेनिंजाइटिस होता है, उससे कुछ ट्यूमर्स ग्रो करते हैं। लेकिन कोई बाज़ ट्यूमर कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो रुक जाती है ग्रोथ उनकी, और फिर वो कैल्सीफाई होना शुरू हो गई, इस तरह से हड्डी की गोली सी बन जाती है। अच्छा। तो अगर वो फिर बढ़ता नहीं है मज़ीद,
اس کو بھی چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ وہ کچھ نہیں کہہ رہا. اچھا ایسا ہوتا ہے. لیکن جو ٹیومر جس کا بڑھنے کا خطرہ ہو, کچھ ٹیومر ایسے ہوتے ہیں جن کی گروتھ جو ہے بہت سلو ہوتی ہے اور ہم یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آئندہ یہ بڑھے گا بھی کہ نہیں بڑھے گا, ان کو پھر آبزرویشن سے مینیج کیا جا سکتا ہے. لیکن کچھ ٹیومر ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں پتہ ہے کہ ہر صورت میں آہستہ آہستہ بڑھیں گے ہی, تو وہ ٹیومر جن کے بارے میں 100% یقین ہوتا ہے کہ انہوں نے بڑھنا ہی ہے, ان کو نکال دینا چاہیے. وہ اس لیے کہ اگر وہ بڑھتے رہے تو پھر وہ اس انسان کو مفلوج بھی کر سکتے ہیں, دیگر دماغی یعنی علامات اس میں پیدا ہو سکتی ہیں اور بالآخر اس سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے. اچھا یہ موت واقع ہونے کی وجہ تو آپ نے مجھے بتا دی کہ وہ ظاہر ہے خطرناک ہو, پریشر ہو, ٹھیک ہے نا. ایک چیز میری سمجھ میں نہیں آئی کہ برین ٹیومر کا ہو جانا کیا یہ مطلب ہیریڈیٹلی ہوتا ہے یا آپ کی کوئی کیمیکل چینجز سے ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں ایک چیز بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہمیں ابھی تک یہ نہیں معلوم کہ 99.9% برین ٹیومرز کیوں شروع ہوتے ہیں کسی کے اندر. کچھ خاندانی بیماریاں ایسی ہیں جن کے اندر برین ٹیومرز اس کا حصہ ہوتے ہیں. اس میں اسے ایک ٹیوبرس اسکلیروسس کہلاتی ہے, ایک نیوروفائبرومیٹوسس کہلاتی ہے, لیکن سب یہ غیر معمولی اور ریئر بیماریاں ہیں. یہ خاندانوں میں چلتی ہیں اس میں, لیکن ان کے ساتھ بیشتر جو برین ٹیومرز ہوتے ہیں ایسوشیٹڈ وہ بنائن یا لو میلیگننسی کے ہوتے ہیں. ان کے وہ اتنے خطرناک والے نہیں ہوتے. جو بیشتر ٹیومرز وہ جو بہت جلدی مریض کا خاتمہ کر دیتے ہیں تو وہ جو ہیں وہ خود بخود شروع ہوتے ہیں. جی اس کا میں یہ جاننا چاہتی تھی کہ علاج کیا ہے؟ علاج کیا صرف دوائیں ہیں یا پھر سرجری؟ نہیں, دیکھیے برین ٹیومر کا بنیادی طور پہ یہ ہر علاج ہر ٹیومر کا مختلف ہے, لیکن بالعموم ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ٹیومرز جو انٹرنسک برین ٹیومرز ہیں, یعنی جیسے جو برین کے اپنے ٹیشو سے ارائز کرتے ہیں, جن کا ایک نام سائنٹیفک نام جو ہے وہ گلائیوماز کہلاتے ہیں. گلائیوماز یہ گلائل سیلز جو برین کے اپنے سیلز ہیں ان سے یہ ارائز کرتے ہیں. ان کے اندر سرجری جو ہے وہ علاج نہیں ہے, لیکن سرجری اس میں بیشتر میں ضروری ہوتی ہے, بیشتر میں, سب میں نہیں. وہ اس لیے کہ سرجری کے ذریعے ہم اتنا ٹیومر نکالا, سرجری کے ذریعے اس ٹیومر کو مکمل طور پہ نہیں نکالا جا سکتا. گلائیوماز کو ہم کتنی بھی باریک بینی سے سرجری کریں کچھ نہ کچھ ٹیومر پیچھے رہ جاتا ہے. اس لیے کہ وہ دماغ کا حصہ ہے, اس میں اسے ہم کھینچ کے نکال نہیں سکتے. اس کا علاج پھر کیمو تھراپی سے اور ریڈیو تھراپی سے ہوتا ہے. لیکن سرجری کرنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹیومر جو دماغ میں رہ جاتا ہے وہ اتنا تھوڑا رہ جاتا ہے کہ اس پہ کیمو تھراپی اور ریڈیو تھراپی بہت کارگر ہو سکتی ہے. اگر اس ٹیومر کو نکالا نہ جائے, صرف ریڈیو تھراپی دے دی جائے, اس میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس بات کا امکان زیادہ ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ٹیومر جو ہے وہ ریڈیو تھراپی سے ختم نہیں ہوگا, اس لیے کہ اس کا اماؤنٹ زیادہ ہے. تو جنرلی اس وقت طریقہ یہ ہے, لیکن کچھ ٹیومرز کی لوکیشن ایسی ہوتی ہے یا ان کا ایسی ہوتی ہے کہ اس میں سرجری کرنے سے فائدہ نہیں ہوتا, پھر ہمیں صرف بایوپسی اسی کر لیتے ہیں, پھر ریڈیو تھراپی سے. تو اسینشلی اگر آپ مجھ سے یہ پوچھنا چاہیں کہ واحد علاج ایسا جو تقریباً سب برین ٹیومرز میں کامن ہے تو وہ ریڈیو تھراپی. ریڈیو تھراپی جی, اور کچھ کے اندر اس کے ساتھ کیمو تھراپی بھی شامل ہے. اچھا یہ بتائیں, آپ نے کیمو تھراپی اور ریڈیو تھراپی کی بات کی, یوزلی ہم سب برین ٹیومر اور سرجری کو بہت لنک کرتے ہیں, یعنی کہتے ہیں برین ٹیومر ہے اور سرجری. بالکل. یہ ریڈیو تھراپی اور کیمو تھراپی اگر ہوتی ہے تو کیا اس سے ہمارے دماغ کی صلاحیت پہ فرق پڑتا ہے؟ نہیں, ویسے اصل چیز یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ہمارے جو دماغ کے سیلز ہیں جہاں تک ہمیں معلوم ہے وہ بڑھتے نہیں. ہم پیدائش کے وقت جو دماغ پہ سیلز ہوتے ہیں تقریباً آخری عمر تک اتنے ہی سیلز ہوتے ہیں اور وہ کم ہوتے جاتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. اب حال میں یعنی تحقیق سے یہ سامنے آیا ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں یعنی ایڈلٹس جسے کہا جاتا ہے, بالغ افراد جو ہیں, ان کے دماغ میں بھی نئے برین سیلز پیدا ہوتے ہیں. یہ والی پہلے خیال تھا کہ نہیں ہوتے, لیکن ابھی پتہ چلا کہ ایسے ہوتے ہیں, لیکن وہ جلدی پہ ختم ہو جاتے ہیں. ان کو مینٹین کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنی ذہنی صلاحیت جو ہے اس کو استعمال کرے اور سارا دن جو ہے فالتو یعنی غیر تعمیری سرگرمیوں میں ٹائم نہ لگائے. یہ پتہ ہے کہ جتنا ہم دماغ کو چیلنج کریں گے اپنے, اتنا ہی اس بات کا امکان بڑھ جائے گا. یعنی یہ والی بات صحیح ہے کہ دماغ کو جتنا استعمال کیا جائے گا اتنا کارآمد ثابت ہوگا. دماغ کو استعمال کرنے کے معنی صرف یہ نہیں کہ ہم کوئی معمے کریں یا سائنس ہی پڑھیں. ٹینس کوئی نیا گیم سیکھیں آپ. اگر آپ مثال کے طور پہ آپ کو کیرم بورڈ کا شوق ہے, آپ کیرم بورڈ کھیلنا سیکھیں, آپ پہلے نہیں آتا تھا, یا آپ کو بیڈمنٹن, ٹیبل ٹینس یا ٹینس نہیں آتا تھا, یا کرکٹ نہیں آتی تھی, آپ نے وہ کھیلی اور اس میں نئے اسکلز, جن کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں نئے ہنر اور نیا علم, دونوں چیزیں حاصل کرنا ہے. تو اس میں اسکلز اینڈ نالج بہت نئی لیں گے تو وہ برین سیلز جو ہیں پھر برقرار رہیں گے اور نئے اس میں وہ سرکٹس جو ہیں اسے برین میں وہ بنیں گے. تو وہ خیر یہ تو ایک جملہ مترجہ آ گیا بیچ میں. اصل چیز آپ نے پوچھی تھی وہ یہ کہ سوال یہ تھا سرجری ریڈیو تھراپی کے نقصانات جو ہیں. تو عام طور پہ ریڈیو تھراپی کو پلان ایسے کیا جاتا ہے کہ وہ جو برین ٹیومر ہے اس کے علاوہ جو دیگر ٹیشو ہے اس کے اوپر یا تو ریڈیشن پڑے ہی نہ یا بہت کم پڑے. اس وجہ سے ان کو تو اس میں, لیکن چونکہ بہرحال تھوڑا بہت ریڈیشن ضرور اس میں ہوتی ہے, تو جو عام ریگولر ریڈیشن ہے اس کو اسی طریقے سے وقفوں میں دیا جاتا ہے کہ 5 دن دیا جاتا ہے, 2 دن کا ریسٹ ہوتا ہے اس میں, تاکہ وہ برین کے وہ سیلز جو ڈیمیج ہوئے ہیں اس میں وہ ریکور کر سکیں. تو اس میں نقصان کا تو خطرہ ہے, لیکن جو پروٹوکول دنیا بھر میں اس وقت بنائے گئے ہیں علاج سے, اس سے کوئی لانگ ٹرم نقصان برین کو نہیں ہوتا. جی ڈاکٹر صاحب, میں یہاں پر لوں گی ایک چھوٹا سا بریک.
ناظرین آپ کہیں مت جائیے گا، ہم برین ٹیومر کے بارے میں مزید آپ کو معلومات دیں گے اور آپ کو ایک مریضہ سے بھی ملائیں گے جو کہ برین ٹیومر کے علاج کرا چکی ہے اور اب صحت مند زندگی گزاری ہے۔